वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। आज सिख धर्म के पहले गुरु गुरु नानक देव जी पातशाह का 555 प्रकाश पर्व जो है वो मनाया जा रहा है, 555वां गुरुपर्व मनाया जा रहा है।
اسی سبندھ میں جو پروگرام ہے گردوارہ چھہیں پاچائی سری نگر میں دیوان سجائے گئے ہیں، تو یہ آج کا وشیش پروگرام ہے۔ تو کیسے منایا جا رہا ہے یہاں پہ، کیا انتظامات رکھے گئے ہیں ایڈمنسٹریشن کی طرف سے؟ دیکھو، سب سے پہلے تو میں ساری سنگت کو، سارے عالم کو صاحب شری گرو نانک دیو جی پاتشاہ کے پرکاش گرپورب کی لکھ لکھ بدھائی دیتا ہوں۔ گرو نانک دیو جی پاتشاہ کا جو پرکاش ہے، جو جنم ہے، وہ ایک نئی تاریخ کا آغاز ہوا ہے، کیونکہ گرو نانک دیو جی پاتشاہ نے اس وقت کے جو دھارمک، سماجک، راجنیتک یا آرتھک جو حالات تھے، وہ ایک بڑے چیلنجبل حالات تھے۔ عام لوگوں کو جو تھا بہت ظلم کیا جا رہا تھا۔ سکھ دھرم کے مہان ودوان پائی گرداس جی نے اس بارے میں بتایا ہے کہ سنی پکار داتار پرب گرو نانک جگ مائے پٹھایا۔ لوگوں کو جو دشواریاں تھیں، جو ان پر ظلم ستم ہو رہے تھے، تو اس میں جو عام لوگ پیچھے جا رہے تھے، ان کی پکار اس پرماتما اکال پرکھ کے دربار میں سنی گئی اور گرو نانک دیو جی کی آمد سنسار میں ہوئی۔ تو گرو نانک دیو جی کا جو پرکاش ہو، کیول کسی ایک فرقے کے لیے نہیں ہے، کسی ایک دیش کے لیے نہیں ہے، یہ ساری منوکتا کے لیے پرکاش ہوا ہے۔ گرو نانک دیو جی پاتشاہ نے اس وقت 3 کروڑ لوگوں کو جو ہے اپنے اس سکھی دائرے میں لایا تھا، تو ان کا پرکاش گرپورب یہاں گردوارہ چھہیں پاتشاہ میں منایا جا رہا ہے۔ تو اس میں انتظامات کی جہاں تک بات ہے، سب سے پہلے جو ہے کہ گرو دربار میں شبد کیرتن، گرو اتیاس، یہ پروگرام جو ہے چلائے جا رہے ہیں، تاکہ گرو صاحب کی جو بانی ہے یا گرو صاحب کے جو تعلیمات ہیں، ان سے لوگوں کو، سنگت کو جو ہے روشناس کیا جا سکے۔ انہوں نے جو پورا عالم ہے ان کی بلائی کے لیے، پوری دنیا عالم کے لیے جو سبق دیا ہے، وہ سارا صاحب شری گرو گرنتھ صاحب میں شبد کے روپ میں دکھایا گیا ہے۔ ان کی بانی جو ہے ایک اونکار ستنام کرتا پرکھ نرپو نرویر اکال مورت اجونی صاحب انگ گرو پرساد، ایک بہت بڑا ربی سندیش تھا جس میں اس اکال پرکھ کے بارے دکھایا گیا ہے، درسایا گیا ہے، جو ایک ہے سارے سنسار میں، سارے عالم میں اس کی جو ہے وہ خود ہی خود ہے۔ تو وہ اکال پرکھ جو جونا سے باہر ہیں، جس کا پرکاش اپنے آپ ہوا ہے، وہ جب ہم شبد کے ساتھ جڑتے ہیں، بانی کے ساتھ جڑتے ہیں، ہمیں ان کی تعلیمات کے بارے پتہ لگتا ہے۔ گرو صاحب جی نے جپی صاحب کی بانی جو ہے اس میں بہت بڑی سندیش جو ہے ہمیں دیا ہے، ایک اکال پرکھ کے ساتھ جڑنے کا اور اپنے آپ کو سچ کے ساتھ جڑنے کا، کہ سچے آرام ہوئیے، کہ کوڑے ٹوٹے پال جو ہماری دوری بنی ہوئی ہے اس پروردگار سے، اس کے ساتھ ہم کیسے مل سکتے ہیں، وہ ہم نے دکھایا گیا ہے۔ کیا میسج دینا چاہیں گے آپ آج کا میسج جو ہے گرو نانک دیو جی پاتشاہ کے پرکاش گرو پر یہی ہے کہ ساری جو خلقت ہے، اصل میں اس اکال پرکھ واہ گرو کی، جسے ہزاروں ناموں سے، بےانت ناموں سے یاد کیا جاتا ہے، اس کی پیدا کی ہوئی ہے۔ تو ان کا ایک شلوک ہوتا ہے، پاون گرو پانی پتا ماتا ترتم ہاتھ دیو سیاد ادائی دا کھیلے سگل جگت چنگیائیاں بڑیائیاں واچے ترم دور کرمی اپ اپنی کے نیڑے گے دور جنی نام دہایا گے مشکت کال نانک تے مخجلے کہتی چھٹی نال۔ جو ہمارا یہ ارتھ ہے، جو ہماری یہ انوائرمنٹ ہے، اس پر جو اس وقت ایک چیلنجبل سچویشن بنی ہوئی ہے، اس سے ابھارنے کے لیے ہم اپنا آپ سمرپت کر دیں، ہم صاف ماحول پیدا کریں، آپسی بھائی چارہ پیدا کریں، لوگوں کی خدمت کریں۔ جو ایک نفرت کا ماحول پیدا کیا گیا ہے، اس نفرت سے لوگوں کو دور کریں۔ ایک اچھا مسلمان جو ہے اچھا مسلمان بنے، ایک اچھا ہندو اچھا ہندو بن سکے، ایک سکھ اچھا سکھ بن سکے، ایک انسان ایک اچھا انسان بن سکے۔ یہ میسج جو ہے گرو نانک دیو جی نے دیا ہے۔